هلا يا مقوى هلا بدو رمز بس پانسون چھا ہے ٹوپی ٹکڑی پانسون چھا ہے پانسون ایک روپیہ ٹکڑی ہے پانسون ایک روپیہ تھیا پانسون ایک ٹکڑی چار سو نے باہ تھیا میل بر جو لگے چار سو نے باہ ٹکڑی ہے کٹکی والی پانچ سو نے چھ روپیہ تھیا پانچ سو نے چھ روپیہ چار سو نے بتری لوکون مل بار چار سو نے بتری بھونیشوری لگ جائے پچہتر اسی پچاسی پانچ سو پانچ پانچ سو پانچ پانچ سو پانچ دس پندرہ بیس بتیس چار سو نے باسٹھ روپیہ تھیا لوکن سے چار سو نے باسٹھ میل بر چار سو نے ویس روپیہ تھیا میل بر سے چار سو نے ویس روپیہ پانچ سو ایکاون روپیہ ٹکڑا پانچ سو ایکاون تھیا پانچ سو چار روپیہ ٹکڑی ہے امریکن ٹکڑی پانچ سو چار روپیہ تھیا چار سو نے تیس روپیہ تھیا میل بر گھاؤں چار سو نے تیس میل بر گھاؤں سے چار سو نے تیس روپیہ تھیا